حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب مسلمان ہوئے نماز کا وقت ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صحابہ تیاری کرو نماز کی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کہاں پڑھیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی کونے میں چھپ کے پڑھتے ہیں. عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے قدموں پہ میرے ماں باپ قربان ہوں، اگر اب بھی چھپ کے نماز پڑھیں تو عمر کے مسلمان ہونے کا کیا فائدہ؟ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج نماز کعبۃ اللہ میں پڑھیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عمر کفار کا بڑا غلبہ ہے. واہ، میرے خدا عمر فاروق رضی اللہ عنہ گھوڑے پہ سوار ہوئے مکہ کے چوکوں پہ جا کر گلیوں میں جا کر اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کر چلتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ اے مکے والوں آ جاؤ، آج میں کلمہ پڑھ کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام بن کر آیا ہوں. آج ہم کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنے جا رہے ہیں. اگر کسی نے اپنی بیوی یا بیوہ کروانی ہو، اگر کسی نے اپنے بچے یتیم کروانے ہوں تو آ جائے، عمر کے راستے کو روک کر دکھا دیں. خدا کی قسم جب عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو مکے کے کافروں نے گلیوں میں نکل کر ماتم کیا کہ ہائے، آج آدھا مکہ ہم سے چھینا گیا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ واپس آئے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا اے میرے حضور، آپ آگے چلے، میں آپ کے پیچھے چلتا ہوں. بیت اللہ میں نماز پڑھیں گے، میں دیکھتا ہوں کس کافر کی جرت ہوتی جو ہمارا راستہ روکے. باسلامت بیت اللہ کے دروازے پر پہنچے، جب بیت اللہ کا دروازہ کھلا تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوشی میں نعرہ تکبیر خود بلند کیا. اللہ اکبر کی صدا مکے میں پہلی بار یوں گونجی کہ کفر کے کوٹ میں گر پڑے. بیت اللہ کے بتوں سے پاک کیا اور مسلمانوں نے کھلے عام عبادت کی. اسلام کو طاقت ملی اور جب میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے ہجرت کی، اس وقت بھی عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے انوکھی ہجرت کی. سب سے پہلے بیت اللہ کا طواف کیا، پھر گھوڑے پہ سوار ہوئے اور مکے کی گلیوں میں اعلان کیا کہ آج میں ہجرت کر کے جا رہا ہوں مدینہ اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس. اگر کسی کافر میں جرت ہے تو عمر کے راستے کو دکھا دے. اس عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پر بے شمار سلام. سبحان اللہ. میرے محترم بھائیوں، اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے. اور نئے آنے والی ویڈیو کے لیے ہمارا شیر زرین ٹی وی چینل سبسکرائب کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. صرف آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوں. آنے والے ویڈیو تک اجازت دیجیے. خدا حافظ. السلام علیکم.